بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. صوفی ایجوکیشن پوائنٹ پر خوش آمدید. تو جن لوگوں نے پی پی ایس سی اسلامک سٹڈی لیکچر کا ٹیسٹ دیا تھا اور انٹرویو کے لیے کوالیفائی نہیں کر سکے, وہ لوگ پی پی ایس سی کی ویب سائٹ پر جا کر اپنی جو ڈی ایم سی ہے وہ چیک کر سکتے ہیں, ڈیٹیل مارکس ہیں وہ چیک کر سکتے ہیں. پی پی ایس سی نے وہ شو کروا دیے ہیں, جن لوگوں نے ابھی تک چیک نہیں کیے وہ چیک کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس بار میرٹ جو ہے وہ میل کا میرٹ کیا کتنا بنا ہے. تو 60 مارکس والوں کو جو ہے وہ انٹرویو کے لیے کال آئی ہے, جو 60 مارکس سے کم ہے ان کو انٹرویو کے لیے نہیں بلایا گیا, جو 60 مارکس سے ابو ہیں ان کو یا 60 مارکس والوں کو انٹرویو کے لیے بلایا گیا ہے. اور فیمیل کے رزلٹ کے بارے میں بہت سارے کویشچن کیے جاتے ہیں کہ وہ کب آ رہا ہے, تو ہم نیوز دیتے ہیں, جو ہمیں نیوز پیچھے سے ملتی ہے ہم وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں. اور یہ پرابلم یہ ہے کہ پی پی ایس سی کا جو ادارہ وہ تقریباً ٹوٹلی فیل ہونے کے برابر ہی ہے, تو وہ چینج کرتے رہتے ہیں, ڈیٹ چینج کرتے رہتے ہیں. جیسے ابھی جو اردو کے رزلٹ کا ایشو بنا, اس طرح سے ڈیلی کوئی نہ کوئی ایشو بنا رہتا ہے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ سیچرڈے تک جو ہے وہ اسلامک سٹڈیز فیمیل کا جو ہے وہ رزلٹ آ جائے گا. اگر نہیں آتا تو انشاءاللہ پھر آپ